انجام دینے کے لیے بڑے ادب و احترام کے ساتھ جن کی آواز پورے ہندوستان میں کبھی لوہے کے ذریعے کبھی سلام کے ذریعے سے گونجتی ہے آج وہ ہستی ہمارے درمیان موجود ہے. میں گزارش گزار ہوں علی جناب مولانا شوزب جلال پوری صاحب کا کہ وہ مائک پہ تشریف لائے. اپنا دن کے استقبال کے لیے ایک بلند ترین نعرے سلام بالکل گنجائش نہیں ہے کچھ نہ کہہ کر کے میں آپ کے سامنے چار اس کے سے آغاز کرتا ہوں. سماعت کریں جس کو میرے مولا کی خاک پا نہیں ملتی. جس کو میرے مولا کی خاک پا نہیں ملتی, جس کو میرے مولا کی خاک پا نہیں ملتی, اس کو فاطمہ دیکھیے حضرات میں اچھا نہیں پڑھ رہا ہوں یہ تو بالکل صحیح ہے لیکن کم از کم آپ حضرات اچھا سن کے آپ حضرات بتا دیں کہ سننا اچھا. اس کو فاطمہ زہرا کی دعا نہیں ملتی. سماعت کریں. چھڑک کے ہر بلا تو ملتی ہے کربلا نہیں ملتی. کے مسافر کو بدعتوں کے راہی کو ہر بلا تو ملتی ہے کربلا تو ملتی ہے. حوصلہ افزائی کا شکریہ آپ حضرات حوصلہ افزائی کر رہے ہیں. اسی سے مربوط کرتے ہوئے چار مسئلے اور عقیدے کے حوالے سے سماعت کرنا پیش کرتا ہوں بہت جلدی جلدی کیونکہ میں تراش خاص نہیں کرنا چاہتا دامے وقت میں گنجائش نہیں ہے. بھائی ظفر صاحب بیٹھے ہوئے ہیں انشاءاللہ آپ بیان سماعت کروائیں گے. میں بس چند اشعار آپ کے ساتھ بہت جلدی پیش کر رہا ہوں چار سے سماعت کریں کہ اہل بیت سے رابطہ نہیں ملتا آنکھ رہ کے بھی ان کو راستہ نہیں ملتا.
آنکھ رہ کے بھی ان کو ہم حسین والا کی بات ہی نرالی ہے سر کٹا تو ملتا ہے سر جھکا سر کٹا تو ملتا ہے سر جھکا نہیں ملتا سر کٹا تو ملتا ہے حضرات چار مصرے اور پیش کر رہا ہوں جناب حر کے حوالے سے جناب حر کا آنا امام حسین کی خدمت میں اسی تناظر میں حضرات چار مصرے پیش سماعت فرمائیں لگا فرمائیں کہ پہلے سے بچانے کی ضمانت لی ہے پہلے اسلام بچانے کی ضمانت لی ہے پہلے اسلام بچانے کی ضمانت لی ہے پھر محمد کے نواسے نے امامت لی ہے پھر محمد کے نواسے نے امامت لی ہے شاہ نے ایک رات کی مہلت لی ہے اس لیے شاہ نے ایک رات کی مہلت لی ہے حضرت پیش تو کچھ اور کرنا چاہ رہا تھا لیکن بالکل وقت نہیں ہے بالکل نہیں وقت ہے اور دو دو مجلسوں کا انعقاد ہے میں یہ چاہ رہا ہوں کہ مرحومہ کے اشارے ثواب کی مجلس ہے تو لہٰذا مآل مجلس آنسو ہوا کرتے ہیں تو میں یہ چاہ رہا ہوں کہ شہزادی جناب سکینہ کے حوالے سے میں اکثر و بیشتر اس نوحے کو پیش کرتا رہتا ہوں پورے ہندوستان میں مطلع اور چند اشعار حضرات میں جناب سکینہ کے حوالے سے پیش کر دے رہا ہوں اپنے بابا کے شہید ہو جانے کے بعد جناب سکینہ کس کس اذیتوں میں مبتلا ہوئی کبھی دامن کا جلنا کبھی تماچے لگنا یہ تمام اذیتیں شہزادی کے ساتھ جو کی گئی ہیں وہ اسی تناظر میں حضرات پس منظر میں حضرات پیش کرتا ہوں تصور شرط ان شاء اللہ مصاب ہوں گے ایک ایک مصرے پر توجہ چاہتا ہوں سماعت کریں مطلب پیش کرتا ہوں جانا سماعت کریں حضرات ان شاء اللہ پورے وقت میں سماعت کریں دی سکینہ نے صدا دشت میں بابا بابا دی سکینہ نے صدا دشت میں بابا بابا جلد آؤ کہ جلا جاتا ہے خیمہ بابا کیا کیا ذکر ہے شرابی پر سماعت کرے میں وطن جاؤں گی ملنے
ظالم سے اگر بچ گئی زندہ بابا ویسے امید نہیں ہے کہ میں بچ پاؤں گی ویسے امید نہیں ہے کہ میں بچ پاؤں گی اس قدر شمیر کا پڑتا ہے تماچا بابا سوچتی ہوں کہ اگر مر گئی میں زندہ میں سوچتی ہوں کہ اگر مر بابا بابا کے ساتھ علی جناب مولانا شوزب صاحب نکلا آپ کے اوپر ہو پیش کر رہے تھے عزیزوں میں بقید اس طریق کے گزارش کے ساتھ مقدم لیکن جو حضرات چہرے تھوڑا تھوڑا سا سمیٹ جائیں نماز با جماعت ہو جائے بہتر ہے کہ عزیزوں یہ وہ نماز اس کے حسین کی نماز ادا ہو رہی ہے اس کی کوئی قضا نہیں ہوتی ہے اگر یہ نماز بھول گئے تو اس کی قضا نہیں ہے جدو مرحوما کی چانسی کی یہ مجلس اور اہل بیت کا چاہنے والا کبھی مرتا نہیں ہے میں تو شعر آپ کے حوالے کرتا ہوں مولانا موصوف کے استقبال کے لیے کہ عاشق حیدر کرار نہیں مر سکتا عاشق حیدر کرار نہیں مر سکتا جذبے میں سمیتا مار نہیں مر سکتا جذبے میں سمیتا مار نہیں مر سکتا تو آج بھی آتی ہے آواز خمینی کی یہی آدمی مرتا ہے کردار نہیں مر سکتا آدمی مرتا ہے کردار نہیں مر سکتا شخص مرتا ہے کبھی شخصیت مرتی نہیں شخص مرتا ہے کبھی شخصیت مرتی ہی نہیں ایک حیات جاویدہ پہ در حقیقت ہو گئی ایک حیات جاویدہ پہ در حقیقت ہو گئی مرحوما کا نام کیونکہ رئیس فاطمہ تھا میں شاید کی نقل کیا ہے جماعت والے کہ شخص مرتا ہے کبھی بھی شخصیت مرتی نہیں ایک حیات جاویدہ پہ در حقیقت ہو گئی تو موت سے مل کر گلے بولی رئیس فاطمہ میرے مولا میرے آقا آپ کی زیارت ہو گئی میرے مولا میرے آقا آپ کی زیارت ہو گئی میرے مولا میرے آقا آپ کی زیارت ہو گئی آئیے حضرات میں بڑے ادب و احترام کے ساتھ اپنے بڑے بھائی اور امبیڈکر نگر کی نمائندگی کرنے والے عالمی شہرت یافتہ کے ساتھ خطیب اندری بے خطابت خطیب شیر بیان علی جناب مولانا ظفر مہدی صاحب قبلہ یہ خطبت پہ درخواست کر رہا ہوں کہ ممبر رسول پہ تشریف لائے افراد ان کا استقبال ایک بلند ترین نعرے سرباز سے کریں وقت کیا ہوا کتنا باقی ہے
حضرات ابھی ایک دو منٹ اذان کے وقت میں باقی ہے، اس کے بعد ہی علی جناب مولانا شوزب صاحب قبلہ اپنی آواز کے ساتھ یہی پہ اذان کہیں گے، اس کے بعد علی جناب مولانا مسرور نماز پر جماعت ادا کرائیں گے، اس سے پہلے ایک صلوات بھی امت محمد والے محمد پر مرحوم عائشہ کی مرضی سے مجھے بھی ہے تو چونکہ آج کی مرضی جو ہو رہی ہے چاہیے کہ یہ پوری دنیا میں دیکھی جا رہی ہے، اس سے بھی ایک میسج دنیا والوں کو پہنچے گا کہ امبیڈکر نگر کی سرزمین پر جہاں مجلس بھی ہوتی ہے اسی طریقے سے نماز کا بھی اہتمام ہوتا ہے۔ مقصد حسین کیا تھا نماز کی؟ مقصد حسین جیسی عبادت کے لیے یہی پر میں گزارش گزار ہوں علی جناب مولانا فرمیدی صاحب سے کہ وہ جماعت پڑھائیں گے۔ بھائی دیکھیے عجیب درد کی دنیا بسا کے چھوڑ گئی، عجیب درد کی دنیا بسا کے چھوڑ گئی، وہ گھر کو کھانے کے لیے بنا کے چھوڑ گئی، اب اس کا ذکر کرو کربلا کے ذکر کے ساتھ کہ اپنا غم ہمیں شہوے میں لا کے چھوڑ گئی۔